أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وَادْعُوا شُهَدَاءَكُمْ مِنْ دُونِ اللَّهِ إِنْ كُنْتُمْ صَادِقِينَ وَإِنْ كُنْتُمْ فِي رَيْبٍ مِمَّا نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين وإن یہاں پر غنہ کریں گے نون پر اور کن یہاں پر بھی نون پر غنہ کریں گے رائی بیم باد و زیر کو میم کے ساتھ ملائیں گے اور غنہ کریں گے اور اس میم کو اس میم کے ساتھ ملا کر بھی غنہ کریں گے رائی بیم میم ما اسی طرح عب با پر قلقلہ کریں گے بسورتیم تا دو زیر کو میم کے ساتھ ملائیں گے اور غنہ کریں گے اور اس میم کو اس میم کے ساتھ ملائیں گے بسورتیم میم مثلہی ود دال پر قلقلہ کریں گے ودعو شہداء یہ بڑی مد ہے مد متصل ہے تین سے چھ حرکات کے برابر کھینچ کر لمبا کریں گے اور قاف کو اس میم کے ساتھ ملائیں گے غنہ کریں گے وَدْعُوا شُهَدَاءَكُمْ میم پر بھی اور نون پر دونوں پر غنہ کریں گے اس کے بعد یہ نون اور یہ نون ان دونوں پر بھی غنہ کیا جائے گا دوبارہ سماعت فرمائیں وَإِن كُنْتُمْ فِي رَيْبٍ مِمَّا نَزَّلْنَا عَلَى عَبْدِنَا فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ وَادْعُوا شُهَدَاءَكُم مِّن دُونِ اللَّهِ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ